मेरे प्यारे भाइयों, दुनिया को अल्लाह ताला ने जिम्मेदारियों के पूरा करने की जगह करार दिया है। दुनिया की क्या गरज है, दुनिया क्यों बनाई है? दुनिया इसलिए बनाई है कि यहां जिम्मेदारियां पूरी की जाएगी। ये जिम्मेदारियों की जगह है। दुनिया की जिम्मेदारी होती है, दीनी जिम्मेदारी होती है, ये जिम्मेदारी की जगह है। ये ख्वाहिश है कि पूरा करने की जगह नहीं है। ख्वाहिश पूरा करने की जगह अल्लाह ने आखिरत में बनाई है कि वहां कोई जिम्मेदारी नहीं है आखिरत में, बल्कि अपनी मर्जी अपनी ख्वाहिश के मुताबिक जिंदगियां गुजरेगी। लेकिन यहां आदमी की मर्जी के मुताबिक नहीं होगा कि आदमी चाहे कि ये ना हो, ये ना हो, ये हो, कैसा नहीं होगा। यहां जिम्मेदारी पूरी की जाएगी, इसलिए बनाया है अल्लाह ताला ने आदमी को कि ये यहां जिम्मेदारियां पूरी करें। उसको अपनी जिम्मेदारियों की खबर नहीं है कि मेरे जिम्मे क्या जिम्मेदारी है। जैसे अपनी जरूरतों की तो खबर होती है उसको, खाना है, पीना है, कमाना है, दवा दारू, जरूरतों की खबर होती रहती है। लेकिन जिम्मेदारी की खबर नहीं होती कि मेरी क्या जिम्मेदारी है, इसलिए वो अपनी जरूरतों में उलझ जाता है और जिम्मेदारी पूरी नहीं होती। तो अल्लाह ताला ने शुरू से ये सिलसिला रखा है कि जिम्मेदारियों को समझाने वाले नबी भी हैं, कि वो जिम्मेदारी समझा दें कि भाई जरूरत तो तू समझता है, अपनी राहत भी तू जानता है, अब जिम्मेदारी भी जान ले। तो वो जिम्मेदारियों का पैगाम लेकर आते हैं, इसलिए उनको पैगंबर कहते हैं। ये पैगाम लेकर आए हाँ अल्लाह की तरफ से। जैसे हथों नहीं मैसेज आता है, मैसेज आते हैं आप लोगों को, तो वो पैगाम लेकर अल्लाह की तरफ से आते हैं कि मैं अल्लाह की तरफ से तुम्हारे पास पैगाम लेकर आया हूं। तो अल्लाह ताला ने आदम अलैहि सलाम के जमाने से ये सिलसिला शुरू किया था, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खत्म हुआ, आप पर यह बात खत्म हो गई। जब आपके बाद कोई पैगाम वाला नहीं आएगा, सारी बातें आ गई। हाँ, ताकि जिंदगी की जिम्मेदारी समझ में आ गई। तो एक तो हमको अपनी जिंदगी की जिम्मेदारी समझनी है, दूसरा इस जिम्मेदारी पर क्या मिलेगा वो भी समझना है कि मैं जिंदगी की जिम्मेदारी पूरी करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा। तो यही दो बातें समझाने के लिए पैगंबर भेजे गए हैं कि जिम्मेदारी जिंदगी की ये है, पूरी करोगे तो ये है, नहीं पूरी करोगे तो फिर ये होगा। ये तरीका है अल्लाह ताला का इंसानों को उनकी जिंदगी की जिम्मेदारी समझाना। अगर वो जिम्मेदारी पूरी करते हैं तो इनकी जिंदगी के हालात ठीक रहेंगे, अगर ये जिम्मेदारी पूरी नहीं करते हैं तो इनकी जिंदगी की हालत ठीक नहीं रहेगी। हाँ, ये कायदा है कि अपनी जिंदगी की जिम्मेदारी पूरी नहीं करेगा बंदा तो इसकी जिंदगी के हालात बिगड़ेंगे। अल्लाह चूंकि रहीम करीम है इसलिए फौरन नहीं करते हैं कि आज गुना हुआ आज हालात बिगाड़ दिए, आज गलती के आज हालात बिगाड़ दिए, ऐसा नहीं करते। क्योंकि अल्लाह अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है, वल्लाहु रऊफुम बिलिबाद, कि अल्लाह अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है। और सिर्फ मेहरबानी नहीं है बल्कि अल्लाह को अपने बंदों से मोहब्बत है। हाँ, अल्लाह को बंदों से मोहब्बत है, इसलिए किसी को किसी के सताने की इजाजत नहीं देते। क्यों? जैसे कोई किसी बच्चे को सतावे, हाँ, तो वर्डर नहीं करता। तो अल्लाह ताला को अपने बंदों से मोहब्बत भी है। अल्लाह का एक नाम वदूद है, वदूद,
ننان میں نان ہیں ان میں سے ایک نان ہے ودود. ودود کے کیا معنی ہے؟ ودود کے معنی بہت محبت کرنے والا. تو اللہ کس سے محبت کرتے ہیں؟ سونا چاہتی سے، زمین جاگیر سے کہ نہیں ان سے، یہ بندوں سے محبت کرتے ہیں. ہاں بندوں سے محبت کرتے ہیں، یہ میرے بندے ہیں، میں نے ان کو پیدا کیا ہے. جی ہاں، فرما نے قصہ لکھا، نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی دعوت دی بندوں کو اور بہت لمبی مدت تک دعوت دی، پھر سب جانتے ہیں آپ، اور مانا نہیں انہوں نے، سب نہیں مانا اور اپنے فساد پر قائم رہے، تو انہوں نے بد دعا کی، بد دعا کی، یہ تو نہ تیری مانتے ہیں اللہ نہ میری مانتے ہیں، اور جب بات کہنے جاتا ہوں تو اکڑتے ہیں. ہاں دو بیماریاں، ایک یہ اکڑتے ہیں نہیں مانتے ہیں، ایک تو یہ میرے سامنے اکڑتے، دوسرا اپنی بات پر اڑتے، اپنی بات پر اڑتے ہیں، اڑیل ہیں. یہ دو ان کی بیماریاں ہیں، یہ میری بات کے سامنے اکڑتے ہیں کہ نہیں مانتے اور اپنی بات پر اڑتے، اس لیے ان کا وجود دنیا میں نہ رہے. یہ بدعا کی، ان کا وجود دنیا میں نہ رہے. لا تذر علی الارض من الکافرین ضیعا، کوئی خاندان ان کا باقی نہ رہے. بد دعا کہ ہاں، تو نبیوں کے پاس کوئی ہتھیار نہیں ہوتے، کوئی دوسرا پاور نہیں ہوتا، دعا ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ دعا ہوتی ہے، کوئی دوسرا پاور نہیں ہوتا، کوئی ہتھیار نہیں ہوتا، لیکن دعا ہوتی ہے، وہ دعا بہت طاقتور ہوتی ہے. جی ہاں، وہ دعائیں ساری مسلمانوں کو دی ہے، لیکن مسلمانوں کو اپنی دعا سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہاں کہ دعا میں سب سے بڑی طاقت ہے. کہ دعا میں سب سے بڑی طاقت کیوں ہے؟ کہ دعا میں سب سے بڑی طاقت اس لیے ہے کہ دعا کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سے کرانا ہے. دعا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اللہ سے کرانا ہے، اے اللہ تو یہ کر، اے اللہ تو یہ کر، اے اللہ مجھے یہ دے، یہ قبول کر. مطلب دعا کا یہ ہوتا ہے کہ اللہ سے کرانا، تو اللہ سے بڑی کوئی طاقت نہیں ہے. اس لیے کہتے ہیں دعا میں بڑی طاقت ہے. تو نبی وہ طاقت استعمال کرتے ہیں، دعا والی طاقت، دوسری طاقت ہے. تو دعا مانگی کہ ان کو واقعی مت رکھ، تو پھر وہ سب ختم ہو گئے، سب ختم ہو گئے. جب سب ختم ہو گئے، کچھ بچے 60-70 آدمی جو ایمان والے تھے وہ بچے، جیسے دستور تھا اس زمانے میں کہ جو ایمان لاتے تھے، بات مانتے تھے وہ بچتے تھے، باقی ختم ہو جاتے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد یہ سلسلہ نہیں رہا، بلکہ مانے وہ بھی بچیں گے اور نہیں مانے وہ بھی بچیں گے. جو آپ پر ایمان لاوے وہ بھی بچے گا، نہ ایمان لاوے وہ بھی بچے گا. کہتے اللہ آخرت میں دیکھ لے گا، اب وہ عذاب ان پر نہیں آئے گا کہ ہلاک ہو جاوے، کیونکہ آپ کو رحمت بنا کر بھیجا تھا، تو اس رحمت کا ان کو بھی فائدہ ہوگا. تو غرض یہ کہ وہ ہلاک ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام سے فرمایا کہ تم مٹی کے برتن بناؤ. کسا کتابوں میں لکھا ہوگا تو مٹی کے سب برتن بنائے، ورنہ اس کا توڑو. توڑ دی تو نوح علیہ السلام کو حسرت بھی ہوتی تھی، حیرت بھی ہوتی، اتنی محنت سے میں نے برتن بنائے اور توڑوا دیے. تو نوح علیہ السلام سے اللہ نے کہا کہ میں نے اپنے قدرت سے اتنے بندے پیدا کیے تھے، تم نے سب دعا کر کے ہلاک کروایا،
वो मेरे बंदे हैं, मुझे उनसे मोहब्बत है, मुझे अल्लाह मोहब्बत करता है, इस पर मुझे बता दो कि तुमने बददुआ करके मुझसे वो हलाक करवाए। अब तुम्हारे मटके टूटते हैं तो तुमको हसरत होती है कि मैंने मेहनत करके मटके बनाए और तोड़वा दिए, तो वो मैंने अपने बंदे पैदा किए, तुमने दुआ करके हलाक करवाए। तो ये किस्सा मैंने क्यों सुना है आपको कि अल्लाह को अपने बंदों से मोहब्बत है। इसलिए अल्लाह का नाम है वदूद, यानी बहुत मोहब्बत करने वाला। तो अल्लाह किसे मोहब्बत कर, सोने चांदी से, जैसे हम लोग सोने चांदी से मोहब्बत करते हैं, कि नहीं इनसे मोहब्बत करेगा, चाहे कितना गुनहगार बंदा हो, हाँ अल्लाह इनसे मोहब्बत करेगा, इन पर इस पर रहम करेगा, इसको रोजी देगा, इसको औलाद देगा। तो उसका रोजी मिलना, औलाद मिलना, ये मोहब्बत की दलील है, ये मोहब्बत की दलील है कि अल्लाह इसे मोहब्बत करता है, इसलिए इसको रोजी भी देता है। तो अल्लाह को अपने बंदों से मोहब्बत होती है, जी हाँ, इसलिए उनसे बहुत दरगुजर भी करता है अल्लाह पाक, बहुत दरगुजर। लेकिन चूंकि इनकी जिंदगी का मकसद खराब ना हो, इसलिए उनकी रहबरी करता है अल्लाह, इनकी जिंदगी का मकसद खराब ना हो। हमारी जिंदगी का एक मकसद होता है, एक जरूरत होती है, हम इसमें तमीज नहीं करते, मकसद क्या है, जरूरत क्या है, इसमें तमीज नहीं करते। फिर जिंदगी का क्या मकसद है, जिंदगी की क्या जरूरत है, ये तमीज नहीं है हमारे अंदर, इसलिए हमारी जिंदगी खोट में जा रही है। क्योंकि सबसे बड़ा खोट, सबसे बड़ी खोट क्या है कि मकसद फौत हो जाता है, उसको खोट कहते हैं। जैसे ताजे तिजारत करता है तो मकसद नफा होता है, वो नफा नहीं हुआ तो क्या हो गया, ये खोट हुई। तो जिंदगी का मकसद फौत हो, उससे बड़ी कोई खोट नहीं है, कि जो मकसद था वो ही नहीं हुआ, समझ नहीं लगा। तो जिंदगी का जो मकसद है मेरे दोस्तों, वो ईमान और नेक आमाल है, ये जिंदगी का मकसद है। हर आदमी, हर मुसलमान की जिंदगी का मकसद ये कि उसका ईमान सही हो जाए, उसके आमाल सही हो जाए, ये उसकी जिंदगी का असली मकसद है। चाहे उसको ईमान आमाल कहो, चाहे उसको इबादत कहो, कि उसकी जिंदगी का मकसद इबादत है, उसको इबादत के लिए पैदा किया, वो इबादत के लिए पैदा हुआ है। तो ईमान और अमल और इबादत, ये तो जिंदगी का मकसद है, इसके लिए ही जिंदगी है, बाकी तो जरूरतें हैं। इसलिए जरूरतें थोड़ी भी होती है, ज्यादा भी होती है, आगे पीछे भी हो जाती है, क्योंकि जरूरत है। आपको कोई काम आया बहुत अर्जेंट तो आप नाश्ता छोड़ देंगे, क्या भी नाश्ता नहीं करता, वो बस चली जाएगी, वो गाड़ी चलाएगी, हवाई जहाज उड़ जाएगा, जरूरतें आगे भी नहीं हो जाती है। वो है ही, लेकिन जिंदगी का जो मकसद है वो आगे पीछे नहीं होना चाहिए। तो जो नबी आते थे मेरे दोस्तों, वो जिंदगी का मकसद बताने के लिए आते, वरना जरूरतें तो अपने अपने सबको मालूम है, मकसद क्या है जिंदगी का, उसकी तबलीग है। जिसकी जिंदगी का मकसद हासिल होगा वो कामयाब है, जिसकी जिंदगी का मकसद हासिल हुआ कि वो नामुराद है, चाहे उसके बाद दौलत आवे, तब जागीर आवे, जमीन आवे, औहदा आवे, सब कुछ आवे, लेकिन वो सब कुछ जिंदगी का मकसद हासिल नहीं हुआ तो ये सब कुछ गंदे अंडे होंगे। दौलत मिली, जमीन मिली, ओहदे मिले, सब कुछ मिला, लेकिन जिंदगी का जो असली मकसद था वो नहीं रहा, जिसके लिए पैदा हुआ था। तो बाकी सब चीजें जो हासिल हुई है उसकी मिसाल ऐसी है जैसे कि किसी ट्रे में गंदे अंडे हो। एक ट्रे है, उसमें एक दर्जन अंडे, चलो अंडे ले जाओ, वो ले लेगा। जब थोड़े जाओ तो पता है कि एक एक गंदा है, एक भी सही नहीं,
तो ये याद रखने की बात है कि दीन नहीं है तो जिंदगी के जितने अशबाब हैं, चाहे जमींदार हो, मालदार हो, अहदेदार हो, कारखानेदार हो, ये सब अंडे हैं, ये सब अंडे हैं। जी हां, अंडे इसलिए कह रहा हूं कि जब फूटेंगे तो पता चलेगा कि भाई कारोबार था लेकिन बेईमानी थी, तो फिर दुनिया में तो पता नहीं चला। अब वो अंडा मौत पर फूटा तो पता चला कि इसके कारोबार में बेईमानी थी, इसके अहदादारी में बेईमानी थी, इसकी जमींदारी में बेईमानी थी। तो जब तक अंडा फूटा नहीं वहां तक वो अंडे वाला है, जब फूटेगा तो अब पता चलेगा। ये एक पर्दा है, इस अंडे का छिलका एक पर्दा है जो उसकी गंदगी पर अल्लाह ने लगाया है। ऐसे जिंदगी हमारी, जब तक हमारी आंखें खुली है हमारी जिंदगी पर पर्दा है, कुछ पता नहीं चलता सही है या गलत है, सब चल रहा। जब अंडे फूटेंगे तब पता चलेगा ये गंदे। तो हर आदमी की मौत पर वो अंडा फूट जाएगा, तो जान निकल जाएगी। हाँ, पता चलेगा कि जिंदगी गंदी है कि जिंदगी साफ। इसलिए जिंदगी को जिम्मेदारी दी है कि जिंदगी अपने मकसद पर रहे। जिंदगी का मकसद यह है कि अल्लाह से हमारा ताल्लुक सही हो जाए, उसको ईमान कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? ईमान, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये ईमान का कलमा है, ताल्लुक का कलमा है। जैसे निकाह पढ़ने कबूल किया, कबूल किया, तो ये मियां बीवी के ताल्लुक का कलमा है कि भाई हमने आपकी बेटी को इसने कमी दिया उसका मैंने कबूल किया, तो ये ताल्लुक का कलमा हो गया। ऐसे अल्लाह से ताल्लुक का कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। कोई इबादत के लायक नहीं, कोई काम बनाने वाला नहीं सिवाय अल्लाह के, इसलिए मैंने अपने अल्लाह को अल्लाह माना। और अल्लाह की मर्जियात और नामर्जियात मालूम करने के लिए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कि अल्लाह किस बात से राजी है, किस बात से नाराज है, वो पैगाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए, इसलिए उस पैगाम को जानना जरूरी है ताकि अल्लाह मुझसे राजी है और ये काम है अल्लाह मुझसे नाराज है। कि अल्लाह राजी होगा तो क्या होगा, अल्लाह नाराज होगा तो क्या होगा? कि अल्लाह ताला राजी होगा तो सारे हालात बन जाएंगे। अल्लाह ने हालात को अपने कब्जे में रखा है, अस्बाब बंदों के कब्जे में दिए हैं, माल आपके कब्जे में है, इस माल से आपके काम बनेंगे कि नहीं बनेंगे ये आपके काम हाथ में नहीं है। बाद लोग माल की वजह से मारे जाते हैं, कि माल की वजह से उन पर आफत आती है। माल ना होता तो कोई आफत नहीं, कि माल था तो उसको उठा के ले गए, होता ना दुनिया में अगवा होता है इंसानों का, तो क्यों? एक बार माल है तो माल था तो राहत के लिए, वो आई आफत। क्यों? कि हालात अल्लाह के हाथ में है, माल के हाथ में नहीं है, मालदार के हाथ में भी नहीं है। अल्लाह ने असबाब बंदों को दिए हैं, हालात अपने अपने हाथ में रखे। ये माल आपके पास, सोना चांदी आपके पास, सोने चांदी से आपके हालात बनेंगे नहीं बनेंगे ये अल्लाह के पास। ये नहीं कि जिसके पास असबाब हो उसके हालात बन जाए, जिसके पास दवा है उसको तंदुरुस्ती हो जाएगा, कैसा नहीं है। अल्लाह चाहेगा तो होगा, नहीं चाहेगा तो नहीं होगा। तो फिर क्या ठहरा? ये ठहरा कि अल्लाह को राजी करो ताकि तुम्हारे हालात सही हो जाए। चीजों से तुम्हारे हालात सही नहीं होंगे, अल्लाह को कोई वादा नहीं है कि कोई मालदार होगा तो मैं उसके हालात सही करूंगा, कोई अहदेदार होगा तो मैं हालात सब कर सकते, चाहेंगे तो करेंगे नहीं चाहेगा तो नहीं करेंगे। हां, अल्लाह राजी होगा तो हालात सही हो जाएंगे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते थे कि मन असलह मा बैनहु व बैन अल्लाह असलह अल्लाह मा बैनहु व बैन खल्क़ही, कि जो लोग अपना और खुदा का मामला ठीक कर लेंगे तो अल्लाह उनका और मखलूक वाला मामला ठीक कर देगा। कितना आसान रास्ता है, कितना आसान रास्ता है कि एक को राजी करना आसान है, सबको राजी करना मुश्किल है।
इनको भी राजी करो, इनको अलग। हाँ, तो एक को राजी करना। अच्छा, तो ये सिखाया कि एक को राजी कर लो फिर सब राजी हो जाएंगे, एक को नाराज करोगे तो ये सब नाराज हो जाएंगे। ये फायदा है, चाहे कोई समझे न समझे। इसलिए हुजूर ने फरमाया तमन असलह मा बैनहु व बैन अल्लाह, असलह अल्लाह मा बैनहु व बैन खल्क़िही, कि जो लोग अपना और खुदा का मामला ठीक कर लेंगे तो अल्लाह उनका और दुनिया वालों का मामला ठीक कर देगा। इसलिए अल्लाह की तरफ दावत दी जाती है कि वहां से होता है, यहां से नहीं होता। जी हां, वहां से होता है, क्योंकि फैसला वहां से चलता है, नफे का नुकसान का हयात का मौत का फैसला वहां से चलता है, यहां जाहिर होता है। जी हां, कि पानी तो ऊपर टंकी में से आता है लेकिन नल से जाहिर होता है। अगर टंकी में पानी नहीं है तो नल में नहीं आएगा, आएगा नहीं आएगा। नल तो पानी को जाहिर करता है, अब घूमेंगे टोटी को तो निकलेगा पानी, क्यों वहां पानी है, अब वहां नहीं है तो यहां भी नहीं है। यही मामला है कि असल मसला अल्लाह के हाथ में है। यह दावत है कि तुम्हारे सारे मसाइल अल्लाह के हाथ में है, हयात के भी मौत के भी, और हयात और मौत के बीच में जितने और मसले हैं वो भी अल्लाह के हाथ में। हयात मौत तो है अल्लाह के हाथ में, इसमें तो कोई दूसरा शरीक नहीं, सब जानते हैं कि अल्लाह जिंदा रखेंगे तो जिंदा रहेगा, नहीं तो नहीं रहेगा। हां, ऐसे बीच के सारे मसाइल भी अल्लाह के हाथ में, किसी के हाथ में नहीं। तो फिर क्या करो कि अल्लाह को राजी करो, और अल्लाह को राजी करने के लिए क्या है, अल्लाह पैसों से राजी होगा कि ना, कि अल्लाह तो तुम्हारे ईमान से तुम्हारे आमाल से राजी होगा। बस ईमान वाला बन गया, आमाल वाला बन गया, और ईमान आमाल को सही किया कि अल्लाह उससे राजी हो गया। यूं फरमाया कि जो आदमी सुबह की नमाज पढ़ेगा तो अल्लाह उसका जामिन है। जैसे कोई गुनहगार होता तो जामिन बन कर ले आते हैं, तो छोड़ा दे सजा में से। तो जो सुबह की नमाज पढ़े तो क्या होगा कि वो खुदा की जमानत में आ गया, खुदा की हिफाजत में आ गया। ये तरीका है कि अल्लाह से फायदा उठाने के लिए क्या रास्ता है, कि अल्लाह से फायदा उठाने के लिए हमको आमाल दिए हैं। तो मैंने ये मिसाल दी कि जो फजर की नमाज पढ़ेगा वो अल्लाह की हिफाजत में, अल्लाह की जमानत में आएगा। अल्लाह ने कहा मैं इसका जामिन हूं, कोई इसको सतावे नहीं, ये मेरी जमानत में है। क्यों? कैसे फजर पढ़ी। तो दूसरी सदी में एक हाकिम था हज्जाज बिन यूसुफ, बहुत जालिम था वो, लेकिन किसी के बारे में फजर की नमाज इसने पढ़ी है तो उसको नहीं कहता था कि नहीं फजर की नमाज पढ़ी है तो अल्लाह की जमानत नहीं, मैं इसका नाम नहीं लूंगा, अल्लाह इसका जामीन है, इसने फजर पढ़ी है, वरना वो जुलम बहुत करता। तो मैंने कहा ये मिसाल है कि आदमी अमल के जरिए से अल्लाह से लेगा, कोई दूसरा रास्ता नहीं है, कि फजर की नमाज पढ़ी है तो अल्लाह की हिफाजत में आ गया। जी हां, तो हमारे जितने हालात हैं मेरे दोस्तों उसके बनने का रास्ता वो हमारे आमाल है, कि अल्लाह हमारे हालात को हमारे आमाल से बनाएगा। अगर हम अपने आमाल बिगाड़ते हैं तो ये तो अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारने की बात है, जैसे अपने पांव पर कुल्हाड़ी मार रहा। इसलिए अमल की दावत दी है, ईमान की दावत दी है कि अल्लाह से सही ताल्लुक पैदा करो, अल्लाह को अल्लाह मानो, फिर अल्लाह की तरफ से जो चीज आ रही उसे कबूल करके उसे मानो। तो इससे क्या होगा, कैसे तुम्हारे हालात संवर जाएंगे। इसी को हुजूर ने कहा कि जो लोग अपना और खुदा का मामला सही करेंगे तो अल्लाह उनका और मखलूक वाला मामला सही कर देगा। और अल्लाह नाराज है तो कि हर मखलूक नाराज है। हाँ, हर मखलूक नाराज है, जितने दर्जे में उसने अल्लाह को नाराज किया है उतने दर्जे की नाराजगी के असरात जिंदगियों में आएंगे, फिर उसको कहीं से भी चैन नहीं होगा, उसका चैन छीन लिया जाएगा। हां,
جو اسباب چین کے ہیں اس میں بے چینی آئی. کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ حالات کا مالک ہے, حالات بگاڑتا بھی ہے, حالات بناتا بھی ہے, اور کسی کے ہاتھ میں اللہ نے حالات نہیں دیے ہیں. اپنے ہاتھ میں حالات رکھے اور ہم کو اعمال دیے ہیں کہ تم اپنے اعمال کو درست کرو, ہم تمہارے حالات کو ٹھیک کر دیں گے. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. یہ شہروں میں بستیوں میں رہنے والے لوگ اپنی زندگی ایمان والی بناوے, تقوی پرہیز والی بناوے, تو فرمایا میں اس کو آسمانوں سے بھی برکت دوں گا اور زمینوں سے بھی برکت دوں گا. یہ دلیل ہے کہ اگر یہ اپنی زندگی صحیح بنائیں گے تو ان کے حالات صحیح ہو جائیں گے, کہ ان کو اوپر سے بھی برکت ملے گی, نیچے سے برکت ملے گی. لیکن اگر یہ اپنے اعمال کو بگاڑتے ہیں لالچ کی وجہ سے, اعمال جو بگڑتے ہیں وہ لالچ کی وجہ سے بگڑتے ہیں, ہاں, مال کی لالچ اور دوسری دنیا کی چیزوں کی لالچ, اس کی حوث, تو اس کے حوث میں دل اندھا ہو جاتا ہے, تو پھر وہ دل صحیح رہبری نہیں کرتا, اس لیے عمل بگڑ جاتے ہیں. جب عمل بگڑ جائیں گے تو وہ عمل اوپر جاتے ہیں اور حالات نیچے آتے ہیں. قاعدہ ہے روزانہ عمل اوپر جاتے ہیں, فرشتے لے کر جاتے ہیں, تو اس کی وجہ سے حالات نیچے آتے ہیں. قاعدہ ہے یہ کہ روزانہ فرشتوں کا یہ کام ہے, ہر انسان کے ساتھ فرشتے اور عصر میں فجر میں بدلتے رہتے ہیں. جو فجر میں آئے تھے وہ عصر میں چلے جائیں گے, جو عصر میں آئے وہ فجر میں چلے جائیں گے. تو یہ کیوں آتے ہیں؟ کہ وہ ان کی زندگی کے اعمال لکھتے ہیں, پھر وہ سارا تومار اوپر جاتا ہے ان کا روزانہ, پھر ان کے حساب سے زمین پر حالات آتے ہیں. اسے نبی یہ دعوت دیتا ہے کہ تمہارے اعمال روزانہ اوپر چڑھتے ہیں, تم اپنے عمل کو درست کرو, بے فکر نہ رہو. جو بے فکر رہے گا وہ کھوٹ میں جائے گا. فلا یامن مکر اللہ الا القوم الخاسرون. اللہ کے دعوے سے جو جو بے فکر ہوگا وہ اللہ کے دعوے سے بے فکر ہو جائے گا, پھر اس پر اللہ کا دعوے چلے گا. اس لیے میرے دوستو اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ دعوت دی ہے, یہ دعوت دی ہے کہ اپنا یقین صحیح کرو, اپنا یقین صحیح کرو کہ جو ہوگا اللہ سے ہوگا, اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوگا. چاہے نظر کچھ بھی آوے, نظر کچھ بھی آوے, لیکن ہوگا کہاں سے؟ کہ اللہ سے. اس لیے اللہ کو راضی کرنے کی پہلی دعوت ہے. جب اللہ راضی ہوگا کہ اپنی قدرت سے وہ سارے حالات صحیح کرے گا, غریبی میں بھی حالات صحیح کرے گا, مالداری میں بھی حالات صحیح, اور ناراض ہے تو کہ ناراض ہے تو ہر حال میں حالات بگڑیں گے. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو یہ پیغام دیا تھا میرے دوستوں, کہ جو لوگ اپنا اور خدا کا معاملہ صحیح کریں گے اللہ ان کا اور مخلوق والا معاملہ صحیح کریں گے. تو اللہ سے معاملہ صحیح کرنے کے لیے میں نے عرض کیا کہ ایک تو ایمان ہے, دوسرے نمبر میں عبادت ہے. دوسرے نمبر کیا ہے؟ کہ اپنا ایمان صحیح کرو, کہ ایمان کی قوت سے آدمی کے اعمال صحیح ہوتے ہیں. جیسے بدن کی قوت ہوتی ہے تو آدمی اپنی ضرورت پوری کرتا ہے, نہیں تو کوئی پانی پلانے والا چاہیے, کوئی کھانا کھلانا, کوئی اٹھانا بٹھانے والا چاہیے, کیونکہ بدن میں طاقت نہیں ہے. تو بدن میں طاقت نہیں ہوتی تو پھر اٹھانے بٹھانے والے, کھلانے پلانے والی چاہیے, کہ بدن میں اب طاقت نہیں ہے تو اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر پائے گا, ضرورت پوری نہیں پوری کرے گا, بدن میں طاقت نہیں ہے. ایسے میرے بھائیوں جب ایمان میں طاقت نہیں ہوگی تو پھر وہ اللہ کے حکموں کو پورا نہیں کرے گا. ہاں, کہ اس میں ایمان کی طاقت نہیں ہے تو نماز نہیں پڑھے گا, اذان بھی سنے گا اور نماز میں نہیں آئے گا. کیوں؟ کہ اس کے ایمان میں اتنی طاقت نہیں ہے, ایمان نے اس کو اتنا ڈر نہیں پیدا کیا ہے کہ اللہ کا حکم توڑے. ایمان کی وجہ سے ڈر پیدا ہوتا ہے تو اللہ کا حکم نہیں توڑتا. ایمان کی وجہ سے امید پیدا ہوتی ہے تو اللہ کے حکموں پر چلتا ہے, اللہ کی برکتوں کا امیدوار ہوتا ہے, رحمتوں کا امیدوار ہوتا ہے. یہ آدمی کی صفت ہے کہ امید بھی رکھتا ہے, خوف بھی رکھتا ہے. لیکن اگر ایمان میں کمزوری ہے تو اندر نہ امید نہ خوف, جانور کی طرح سے, ہاں, جانور کی طرح سے ہو جائے گا. اس لیے میرے دوستو ہم کو اللہ نے دعوت دی ہے کہ ایک تو اپنے ایمان میں تازگی پیدا کریں. حضور نے فرمایا اپنے ایمان کو تازہ کرو, اور لا الہ الا اللہ کثرت سے پڑھو, لا الہ الا اللہ کثرت سے پڑھا کرو,
یہ ایمان کے تازہ کرنے کا راستہ ہے. دوسرا ایمان کی محنت کرو, ایمان کی محنت کرو یعنی ایسی محنت کرو کہ جس کی وجہ سے اعمال زندہ ہو جائیں, اعمال زندہ ہو جائیں, نمازیں زندہ ہو جائیں, زکاتیں زندہ ہو جائیں, حج زندہ ہو جائیں, حلال کمائیاں زندہ ہو جائیں, حرام سے بچنا نصیب ہو جائے. یہ اعمال کی محنت کہلاتی ہے کہ اگر یہ محنت ہوئی تو پھر یہ سلسلہ چلے گا, لوگ حرام چھوڑ دیں گے, حلال لیں گے اور اعمال کے پابند بنیں گے, پھر اللہ ان کو اعمال کی فضیلت دے گا. نماز پڑھی ہے تو نماز کی فضیلت ملے گی, نماز پڑھی ہے تو, جیسے میں نے کہا نہیں فجر کی نماز پڑھی ہے تو, کہ فجر کی نماز پڑھی ہو تو وہ اللہ کی حفاظت میں آ گیا. اس طرح نمازوں کو قائم کیا ہے تو اللہ فرماتے ہیں تو میری مدد نماز قائم کرنے والوں کے ساتھ ہو گئی. انی معکم لئن اقمتم الصلاۃ واتیتم الزکات, یوں کہ بے شک میں تمہارے ساتھ ہوں اگر تم نمازیں قائم کرو گے, زکات ادا کرو گے, رسول کی اطاعت کرو گے. یہ تین باتیں کہیں, تین باتیں کہیں, بے شک میری مدد تمہارے ساتھ. کس شرط پر؟ ایک تو تم نمازیں قائم کرو, کہ نماز دین کا ستون ہے, ایک دین کا رکن ہے, اس کا قائم ہونا ضروری ہے. اگر نہیں ہے تو دین گر جائے گا. جیسے پلر نہ ہو تو چھت نہیں رہ سکتی. جی ہاں, یہ مضبوط پلر ہے جی دین کو قائم رکھنے کا. کہا میں تمہارے ساتھ ہوں اگر تم نمازیں قائم کرو گے. کیا مطلب ہے صاحب؟ کہ میری ساری مددیں, میری قدرت تمہارے ساتھ نماز کی وجہ سے. اتنا بڑا انعام ہے, اتنا بڑا انعام ہے کہ میری قدرت تمہارے ساتھ, میں تمہارے ساتھ. کس شرط پر؟ کہ نماز کے ساتھ. اس لیے میرے دوستو نماز سے مسائل بن جاتے ہیں, نماز چھوڑنے سے مسائل بگڑ جائیں گے. اس لیے عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, اور عبادت میں یہ پہلی چیز ہے کہ ہماری نماز, ہماری عبادتیں, کہ یہ صحیح ہو جائے. یہ عبادتیں اوپر جائیں گی اور اوپر سے پھر حالات آئیں گے, برکتیں آئے گی. کہ نمازوں کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں, ہر فرض نماز کے بعد ایک دعا قبول ہوتی ہے. یہ انعام ہے کہ نماز ادا کی ہے کہ اپنی دعا مانگ لو. ہاں, اگر یہ نماز صحیح ہے تو دعا میں قبولیت آئے گی اور دعا سے حالات بنے گی. اس لیے پہلے زمانے میں لوگ اپنے حالات اپنی عبادت سے بنواتے تھے. ہاں, ابو ہریرہ کے پیٹ میں درد ہوا تھا, آپ نے کہا نماز پڑھو, نماز میں شفا ہے. نماز پڑھو, نماز میں شفا ہے, نماز میں شفا ہے. جس طرح نماز سے آخرت بنے گی, نماز سے دنیا بھی بنے گی. جتنی عبادتیں ہیں اس سے جس طرح آخرت بنے گی دنیا بھی بنے گی. لیکن اس کا جاننا نہیں ہو رہا ہے. اس کا جاننا کب ہوتا ہے؟ جب ہم فضائل کو پڑھیں گے, فضائل کو سنیں گے تو پتہ چلے گا کہ ہمارے اعمالوں سے ہماری دنیا بھی بنتی ہے, ہماری آخرت بھی بنتی ہے. کہ صدقہ دیا کرو, کہ تمہاری کہ صدقہ کر دو گے تو کوئی, جیسا گھر کے سامنے باؤنڈری ہو تو کوئی جانور پھلن کر نہیں آئے گا. اچھا, کہ اگر تمہارا صدقہ ہے تو تم پر کوئی بلا نہیں آئے گی, تو کوئی بلا جو ہے صدقے کو پھلن کر نہیں آتی. یہ سب چیزیں بتائیے کہ بلاؤں کے دور کرنے کا, بیماریوں کے دور کرنے کا, مددوں کے لینے کا یہ راستہ ہے جو تم کو اعمال دیے. یہ کہا کہ تم کو جو اعمال دیے ہیں وہ اس لیے دیے ہیں. تو اس لیے میرے دوستو جو زندگی اللہ تعالیٰ نے ہم کو دی ہے ایمان کی اور اس طرح اعمال کی, وہ ہمارے حالات کو بنانے کے لیے ہے. اگر یہ اس کی طرف ہماری توجہ نہیں ہوئی تو سمجھو ہم نے اپنے حالات کے بنانے کا کوئی انتظام نہیں کیا. یہ بغیر بریک کی گاڑی جا رہی ہے, ہاں اب کہاں ٹکرائے گی پتہ نہیں ہے. ورنہ کہ اعمال کی وجہ سے بریک ہے, کہ اعمال اچھے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اچھے حالات لا رہے ہیں, اعمال غلط ہیں کہ پھر حالات بھی کریں گے. اس لیے تمام نبیوں نے میرے دوستو اعمال کے درست کرنے کی دعوت دی ہے کہ اپنے اجتماعی اعمال بھی درست کرو, اپنے انفرادی اعمال بھی درست کرو, کہ اس کی وجہ سے تمہاری دعائیں قبول ہوں گی اور تمہاری دعاؤں سے تمہارے حالات صحیح ہوں گے. ہاں, یہی لینے کا راستہ ہے کہ اعمال کے ذریعے سے ہماری زندگیاں بنیں.
आज अपने अमल पर नजर नहीं है, माल पर, मादा पर, असबाब पर नजर है, अमल पर नजर नहीं है, क्योंकि यकीन कमजोर हो गया है। अमल पर नजर करने के लिए यकीन बनाना पड़ता है कि नमाज से यह होगा, दुआ से यह होगा, सदके से यह होगा, रोजे से यह होगा, जिक्र से यह होगा, ये सब चीजें बताई है कि तुम्हारे दिलों का चैन तुम्हारे जिक्र से होगा। कि जिंदगी बेचैन है कि जिक्र करो, कि अल्लाह ने जिक्र में चैन रखा है। तो हमारे हालात का बनना जो है वो हमारे अमल की वजह से बताया गया है। अब वो अमल नहीं है तो फिर गफलत आएगी। गफलत की मिसाल ऐसी है जैसे कोई आदमी नशा में हो, तो नशा में आदमी होता है जो पता नहीं चलता कि मैं कहां हूं, जब तक नशा ना होता। अब वो समझता है कि हम खुश हैं, कि खुश नहीं है, तुम गफलत में हो। गफलत का अंजाम बुरा होगा जब उतरेगा तो। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों पर नशे चढ़ जाएंगे, लोगों पर नशे चढ़ेंगे। ये किस चीज के नशे चढ़ेंगे? खैर, दुनिया की मोहब्बतों के नशे चढ़ेंगे, दुनिया की मोहब्बत के नशे चढ़ेंगे। जाहिर बात है कि आदमी जब नशे में होगा तो उसे कोई बात समझ में नहीं आएगी जब तक कि नशा न उतरे। नशा उतरता है किससे? कि नशा उतरता है एक तो मौत से, मौत से सारे नशे उतर जाएंगे, आदमी ढीला हो जाएगा, डॉक्टर ने कह दिया क्या बस खत्म। हां, सारी दोष खत्म मौत के नाम से ही। एक नशा उतरता है मौत से, लेकिन कोई फायदा नहीं, क्योंकि मौत अब नशा उतरने से क्या फायदा हो, मौत तो आ गई। इसे जिंदगियों के नशे उतारने के लिए और हकीकत हाल समझने के लिए दूसरा रास्ता हमको दिया है कि अल्लाह का दीन और दीन की मेहनत करो। जब दीन होगा, दीन की मेहनत होगी, तो वो नशे उतर जाएंगे और हकीकत समझ में आएगी। इसे हमको ये दावत दी है कि अल्लाह के दीन पर आना और अल्लाह के दीन की मेहनत करना। इसे क्या होगा कि जितने नशे हैं वो उतर जाएंगे और पता चलेगा कि मैं खोट में हूं। हाँ, इस काम में ये असर है कि अगर आदमी इस काम में चलता है और सही मेहनत होती है तो उसको अपनी कमी समझ में आती है, अपना नशा उतरता है, और नशा उतरने की वजह से फिर वो अपनी तरक्की के रास्ते पर आता है, बर्बादी के रास्ते पर नहीं आता, तरक्की के रास्ते पर आता है। फिर वो अपने अमल में तरक्की करता है, उसका ईमान सही होता है, उसके नमाजें सही होती है, दूसरे जो हकूक उसके ऊपर हैं वो अदा होते हैं। उसकी वजह से फिर अल्लाह ताला की रहमत और मदद मुतवज्जे होती है और अल्लाह उसके हालात बनाते। इसलिए हमको यह दावत दी है मेरे दोस्तों कि अपनी जिंदगी के हालात बनाने के लिए सिवाय आमाल के कोई दूसरा रास्ता नहीं। चीजों से हालात बनेंगे कि नहीं बनेंगे, कि ये बात यकीनी नहीं है। मौलाना यूसुफ साहब फरमाते थे कि दुनिया के तमाम असबाब को अल्लाह ने दो रुखा बनाया है। दो रुखा बनाने का क्या मतलब है? कि उसमें नफा भी है, नुकसान भी है। दवा से नफा भी हो जाता है और दवा से नुकसान भी हो जाता है, ये सब जानते हैं। माल से राहत भी मिलती है और माल से मुसीबत भी आती है। दुनिया के तमाम असबाब को खुदा ने दो रुखा बनाया है। ये नहीं होगा जो आदमी चाहेगा वो होगा, ऐसा नहीं होगा, बल्कि जो अल्लाह चाहेगा वो होगा। तब अल्लाह को अपने साथ करने के लिए दुनिया के असबाब काफी नहीं है, तो वो तो दो रुखे हैं। हां, दो रुखे हैं, चाहे हुकूमत हो चाहे जमींदारी हो। अल्लाह को साथ किए बगैर कोई एक बात नहीं होगी। अल्लाह साथ होगा तो फिर तमाम असबाब के रास्ते से खैर आएगी, तो अल्लाह खैर लाएगा, क्योंकि खैर सारी अल्लाह के हाथ में। इसलिए मेरे दोस्तों, तमाम असबाब वालों, पहले जमाने में नबी असबाब वालों के पास आते थे। ताजिरों के लिए नबी आया, जमींदारों के लिए नबी आया, हकीमों के लिए नबी आया, ताकि उनके असबाब में उनकी जिंदगी सही हो जाए, नहीं तो उनके असबाब से वो खोट में हो जाएंगे। जैसे कारून खोट में हो गया, फिरौन खोट में हो गया। जी हां, क्यों? क्यों उन्होंने नबियों की बात नहीं मानी। अब आखिर में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, आपने तमाम असबाब वालों को यही रास्ता बताया।
کہ تم اپنے اسباب میں اپنا دین بناؤ. دین بناؤ گے تو تمہارے اسباب میں تمہارے حالات صحیح ہوں گے. دین نہیں بناؤ گے تو تمہارے اسباب میں تمہارے حالات بگڑیں گے. پہلی سزا جو اللہ دیتا ہے وہ حالات بگاڑ کے دیتا ہے. جنت دوزخ کی تو بعد میں دیں گے وہ سزا, لیکن پہلی سزا جو ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے کہ جب آدمی غلط جاتا ہے تو اللہ اس کے حالات بگاڑتے ہیں. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, کہ ہم اعلیٰ درجے کے عذاب دکھانے سے پہلے ادنا درجے کی سزا دکھاتے ہیں. اس ادنا درجے کی سزا کیا ہے کہ حالات کا بگاڑنا, جو جس حال میں ہے اس کے حالات کو بگاڑنا, کہ یہ سزا ہے. اس سزا میں سے نکلنے کا راستہ کیا ہے کہ اپنے اعمال کو صحیح کر لو تو اللہ تعالیٰ یہ حالات اٹھا لیں گے. ہاں, جیسے اللہ موسم اٹھا لیتے ہیں, یہ گرمی کا موسم آیا اور یہ اٹھ جائے گا, پھر بارش کا موسم آئے گا یہ اٹھا, پھر سردی کا موسم آئے گا. تو اس طرح موسم بدلتے رہتے ہیں قدرت سے, ایسے حالات بدلتے ہیں. حالات بطور انعام کے بھی دیتے ہیں, حالات بطور سزا کے بھی دیتے ہیں. جب راضی ہوتے ہیں تو اسباب میں برکت دے دیتے ہیں اور برکت کی وجہ سے حالات صحیح ہو گئے, تھوڑے اسباب میں زیادہ کام ہو گئے, تھوڑے کھانے میں بہت مہمانوں کا کام ہو گیا. ایسا کسے پڑھتے ہیں وہ حالات بنانے کے, کھانا تو تھوڑا تھا سب مہمانوں نے کھا دیا, ہاں, اور آبرو بچ گئی. کیوں؟ کہ اللہ نے اس میں برکت دی. ہاں, تو اسباب میں حالات کا بنانا میرے دوستو یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. اس لیے پہلی بات یہ کہ اپنے آپ کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے منشا اور اس کے مرضی کے مطابق اپنی زندگی گزاریں, اور اللہ کی مرضی کی صرف یہ ہے کہ زندگی عبادت والی بنے, ایمان صحیح بنے, دوسرے نمبر میں ہماری عبادتیں صحیح بنے. ہماری عبادتیں صحیح بنے کیونکہ عبادت کے لیے تو پیدا ہی کیا ہے, دوسرے کام کے لیے نہیں پیدا کیا, عبادت کے لیے ہی پیدا کیا ہے. تو ہماری عبادتیں صحیح ہو جائیں, نماز صحیح ہو جائے. اگر نماز صحیح ہو گئی کہ بس کام ہو گیا. تمام نبیوں کو نماز کا انعام دیا تھا کہ تم نمازوں کے ذریعے سے اپنے کام بناؤ, تو وہ نمازوں کے ذریعے سے اپنے کام بناتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز تمام نبیوں کی نماز سے اونچی نماز ہے جو ہم کو ملی ہے, کہ ہمارے کام ہماری نمازوں سے بنیں گے. اس لیے اپنی نمازوں کو بنانا ہے. اب تو ہم نمازیں دیکھا دیکھی پڑھتے ہیں, اس کے سیکھنے کا کوئی ماحول نہیں ہے کہ نماز کو سیکھیں. دنیا کے تمام چیزیں لوگ سیکھتے ہیں, ہاں, جتنے ہنر ہیں وہ ایسے نہیں کہ ہنر چلانے کے لیے بیٹھ گئے, گاڑی چلانے بیٹھ گئے, کہ نہیں وہ پہلے سیکھے گا پھر بیٹھے گا. تو دنیا کی تمام چیزیں سیکھ سیکھ کر کی جاتی ہے, دین کے کام دیکھ دیکھ کے کرتے ہیں, اس لیے وہ صحیح نہیں ہوتے. جب صحیح نہیں ہوتے تو اس کے انجام بھی صحیح نہیں ہوتے, اس کے اثرات بھی صحیح نہیں ہوتے. اس لیے میرے بھائیوں ہمارے ذمے ہے کہ اپنی زندگی دین والی بنائیں, ایمان والی بنائیں, عبادت والی بنائیں, اخلاق والی بنائیں. یہ تین چیزیں ہیں, ایمان بنے, اعمال بنے, اخلاق بنے. یہ تینوں چیزیں بن گئی تو اللہ تعالیٰ زمین پر اس کی برکتیں سب سے پہلے اتاریں گے. پہلے برکتیں ملتی ہیں مسلمان کو, ایمان کی برکت, اعمال کی برکت, اخلاق کی برکت. اور برکتیں دے کر کے حالات کو نرم کر دیتے ہیں, حالات کو نرم کر دیتے. برکت کہی ہے سر کہ بھائی برکت ہو گئی کہ حالات نرم ہو گئے. ہاں, پھر جب اور بڑھے گا تو اللہ تعالیٰ ایسے اسباب دے گا کہ جس اسباب سے اس کی ضرورتیں بھی پوری ہو جائے گی اور اس کی آخرت بھی بنے گی. وہ دنیا بہتر ہے جس سے ضرورت بھی پوری ہو جائے اور آخرت بھی بنے. ہاں, اگر آخرت نہیں بنی ہے, ایسی دنیا ملی ہے کہ اس سے آخرت نہیں بنی, تو جب موت آئے گی تو اس کو بہت پچھتاوا ہوگا. کیوں؟ کہ جو ملی تھی وہ چھوٹ گئی اور آگے کچھ نہیں ہے. اس لیے فرماتے ہیں کہ اپنی دنیا سے اپنی آخرت بناؤ. وقت گئی فیما آتاک اللہ دار الآخرۃ, اپنی دنیا سے اپنی آخرت بناؤ. دنیا آخرت بنانے کے لیے دی ہے, دنیا ذمہ داریوں کے پورا کرنے کے لیے دی ہے. تو جب یہ ہمارا استعمال کے لیے صحیح ہوگا
تو اللہ ہماری دنیا سے ہماری آخرت بنائے گا. اس کا طریقہ یہی ہے کہ زندگی میں جس طرح دنیا کے اسباب آتے ہیں اللہ کے حکم بھی ہماری زندگی میں آ رہے ہیں. جب اللہ کے حکم ہماری زندگی میں آئیں گے تو ان حکموں کی وجہ سے ہماری دنیا سے ہماری آخرت بنے گی. قارون کو یہی بات کہی تھی کہ مال تو اللہ کہتا ہے میں نے دیا ہے, تو اپنے مال سے اپنی آخرت بنا. وہ نصیحت پھر قرآن میں ہمارے لیے بھی اتری کہ تم اپنی دنیا سے اپنی آخرت بناؤ. کیوں کہ دنیا تو گزارے کے لیے ہے اور آخرت وہاں رہنے کے لیے ہے, یہ دونوں میں فرق ہے. ایک ہاں آدمی جاتا ہے کہیں حج وقت مکان کرایہ پر لیتا ہے, جی ہاں, تو کیوں کہ بھائی حج کا زمانہ ہے, اتنا گزارنا ہے, اس لیے یہ مکان ٹھیک ہے, ٹھیک کہ پھر زبان چل جائیں گے. تو ایسے یہ گزاری کی جگہ ہے اور اثر رہنے کی جگہ کہ وہ تو آخرت ہے. ہاں تو اس لیے فرمایا کہ اپنی دنیا سے آخرت بناؤ, یہ آخرت رہنے کی جگہ ہے, یہ گزرنے کی جگہ ہے, یہ دعوت ہے. تو دنیا سے آخرت کیسے بنے گی؟ کہ حکموں سے بنے گی, ایمان سے بنے گی, نماز سے بنے گی, اور جو جو حکم اللہ تعالیٰ نے ہم کو دیے ہیں اس سے ہماری آخرت بنے گی. تو جس عمل سے اللہ آخرت بنائے گا اسی عملوں کی برکت سے دنیا بھی صحیح رہے گی, دنیا کے حالات بھی صحیح رہیں گے. اس لیے میرے بھائیو ہم کو دین دیا ہے, خلاصہ یہ ہے. وہ دین مولانا الیاس فرماتے ہیں دین اعمال کے مجموعے کا نام ہے, کہ دین میں بہت سارے اعمال ہیں. جب وہ دین آئے گا تو سارے اعمال زندگی میں آ جائیں گے, اور ان اعمال سے اللہ ہمارے حالات بنائیں گے. اس لیے حالات جو اللہ بنائے گا وہ دین سے بنائے گا. اس لیے دین کی دعوت ہے کہ بھائی دین کی محنت کرو اور دین کو سیکھو تاکہ تمہاری دنیا برکت والی, آخرت بطور بدلہ کے ہمیشہ کے لیے مل جائے گی. اگر یہ نہیں ہے تو دنیا آدمی کی چھوٹ جائے گی, آخرت بنے گی نہیں, تو دنیا آخرت کا نقصان ہے. ہاں اس لیے نبی کی یہ دعوت ہے کہ نبی کی دعوت ہوئی تو دنیا کی برکت آخرت کا بدلہ, نہیں تو کچھ نہیں ہے. اس لیے میرے بھائیوں ہر آدمی کو اپنی زندگی میں اپنی آخرت بنانی ہے, اور وہ دین سے بنے گی. وہ دین سیکھنے سے, دین کی محنت سے آئے گا. اس لیے ہم کو دین سیکھنا ہے, دین کی محنت پر اپنے آپ کو ڈالنا ہے تاکہ ہماری زندگیوں میں بھی دین آئے, ہمارے ماحول میں بھی دین آئے. محنت سے ماحول میں دین آتا ہے, سیکھنے سے زندگی میں دین آتا ہے. سیکھے گا تو زندگی میں دین آئے گا, محنت کریں گے تو ماحول میں دین آئے گا. وہ دونوں ضروری ہے, سیکھ کر کے اپنی زندگی میں لانا بھی ضروری ہے, ماحول میں لانا بھی ضروری ہے, کہ ماحول کے بعد پھر آسان ہو جاتی ہے. اس لیے اس امت کو دونوں کام دیے ہیں کہ اپنے دین پر قائم بھی رہو, اپنے دین کے مددگار بھی بنو. اس کے لیے یہ کام ہے میرے دوستوں, کہ اس کام کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں کہ اسی کے لیے ہم کو اللہ نے پیدا کیا ہے, اس امت کو اسی کے لیے پیدا کیا ہے, اسی سے اس کی بہتری اور ترقی ہے. تو اس لیے میرے بھائیوں یہ تقاضے ہیں کہ اپنے آپ کو اس کام کے لیے تیار کریں, اللہ کے راستے میں نکلیں اور اس کام کو کام بنا کر کریں. پھر دیکھو, پھر ہم دیکھیں گے اور اللہ دکھائیں گے کہ کیا کیا اثرات اس کے آتے ہیں. جیسے صحابہ کو آئے کہ تھوڑے ہی عرصے میں سارے حالات ٹھیک ہو گئے, تھوڑے عرصے میں 23 سال تک قرآن اترا, 23 سال میں سارے حالات ٹھیک ہو گئے. جی ہاں 23 برس قرآن شریف اترا اور کام ہوا, 23 سال میں 600 سال سے بگڑے ہوئے حالات 23 سال میں صحیح ہو گئے. ہاں لوگ کہتے تھے کہ آزادی ہوگی تو حالات, جب آزادی کو کتنے سال ہو گئے گن لینا, وہ کتنے حالات صحیح ہو وہ بھی دیکھ لینا. ہاں لیکن اللہ کا وعدہ سچا ہے کہ تمہارے حالات تمہارے دین سے بنے گی. ایک مدت اگر ہماری دین کی محنت میں لگے پھر دیکھیں اللہ کیسے حالات بنا. ہاں لیکن یہ چیز کرنے کے سب کو کرنے کی ہے, کچھ کریں کچھ نہ کریں تو یہ بات نہیں ہوگی. اس لیے سب کو ہے کہ اپنی زندگی دین والی بناؤ. اس کے لیے میرے بھائیوں کام ہے. اب اس کے لیے بتاؤ, حالات تو دین ہی سے صحیح ہوں گے,